منصور کوئی پر غزالی آئے کوئی منصور کوئی پر غزالی آئے سبحان اللہ واہ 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 بہت خوب بولو زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد اللہ غزالی آئے ان کے دربار سے ہو کر جو سوالی آئے ارے ہو میرے بس میں اللہ کیا کہنے ہو میرے بس میں ہاں ہو میرے بس میں تو میں دل میں بٹھا لوں ان کو ہو میرے بس میں تو میں دل میں بٹھا لوں شیر کے لیے کہا تھا ایک شیر کی میں اجازت چاہتا ہوں میرا دل کا نظریہ کچھ اور نہیں ہے کچھ اور مت سوچنا بس آخری شیر ایک شیر اس کے بعد خطاب کے بعد انشاءاللہ اگر وقت نے اجازت دی تو پیش کروں گا ملاحظہ فرمائے غزالی آئے ان کی رحمت سبحان اللہ ان کی رحمت تو یہ بات گوارا ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں ان کی رحمت ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے السلام علیکم